औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिर व मुईन या साहिब ज़मान अदरिकना वला तुहलिकना बिहक़्क़ि जद्दतक ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। क़ुरान अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इससे पहले सूरह मुदस्सिर की आयत नंबर 31 हमने पढ़ी थी, जिसमें अल्लाह ने अपने उस लश्कर के बारे में बात की थी जिसमें खुदा ने ये बताया कि फ़रिश्ते मेरा लश्कर हैं, मेरा ग्रुप है, और हमने तरह तरह के फ़रिश्तों को खल्क़ कर रखा है, और उनमें बहुत सारे ऐसे हैं जो जहन्नम के दरबान हैं। और अल्लाह ने ये भी कहा कि तकरीबन 19 फ़रिश्ते या फ़रिश्तों का 19 ग्रुप जहन्नम के दरबान होंगे, और उसमें से कैसे कैसे उनके पास ताकत होगी कि पूरे पूरे कबीले को वो उठाकर मुंह के बल जहन्नम में डाल सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी, और उसमें फिर खुदावंद करीम अपनी बात को कंटिन्यू करते हुए उन लोगों को जवाब दे रहा है कि जिन लोगों ने अल्लाह की इस बात का मजाक उड़ाया था कि ऐसे कौन से फ़रिश्ते हैं, ऐसे कौन सा ग्रुप है अल्लाह का, ऐसा कौन सा लश्कर है खुदा के पास जिसकी अल्लाह बात कर रहा है। एक 19 फरिश्ते या 19 ग्रुप, बहुत आसान सी चीज़ है उनको हरा देना, और हम उन्हें हरा देंगे खूब। और खुदावंद करीम ने अपनी इस बात को साबित करने के लिए कुछ कस्में खाई, और कस्में खाकर खुदा उनको ताकीद कर रहा है, उनको वार्न कर रहा है कि तुम्हें जितना मजाक उड़ाना है मजाक उड़ा लो, मगर याद रखो कि ये चीज़ें बहुत अहम हैं और ये होकर रहेंगी। और खुदा ने सबसे पहले कसम खाई है चाँद की। अल्लाह फरमाता है आयत नंबर 32 में, कल्ला वल कमर, जैसा कि वो ख्याल करते हैं ऐसा नहीं है, चाँद की कसम। खुदा ने चाँद की कसम खा के कहा जैसा तुम कहते हो वैसा नहीं है। तुम झुटला रहे हो कुरान को, तुम झुटला रहे हो नबी को, तुम झुटला रहे हो खुदा को, और तुम ये कह रहे हो कि ऐसा कुछ भी नहीं है। तो तुम्हारा ये ख्याल बहुत गलत है, जैसा तुम समझ रहे हो वैसा नहीं है। और आयत नंबर 33 में अल्लाह कहता है वल्लैल इज़ अदबरा, यानी और रात की कसम जब वो अमन समेटे और पुष्ट फेरे। और खुदा रात की कसम खाता है अमन समेटे, यानी क्या कि जब रात आती है तो इंसान सुकून के आलम में आता है। रात आती है, इंसान सोता है, आराम करता है, इस्तराहत करता है। इसीलिए रात को हमेशा आराम के साथ याद किया जाता है कि रात यानी आराम, रात यानी नींद, रात यानी सुकून। खुदा ने यहाँ पर भी कुरान में यही कहा कि जब वो रात आती है और अपने साथ सुकून को समेटे हुए लेकर आती है, इंसान सब कुछ भूल कर आराम से सो जाता है। उसके बाद खुदावंद करीम एक और कसम खाता है, आयत नंबर 34 में फरमाता है वस्सुबह इज़ा अस्फरा, यानी और सुबह की कसम जब वो चेहरा खोले, और उस सुबह की कसम जब वो अपना चेहरा खोले, यानी रात की तारीकी जब आहिस्ता आहिस्ता से जा रही है और सुबह आहिस्ता आहिस्ता से निकल आ रही है, नमूदार हो रही है, उस लम्हे की कसम अल्लाह ने खाई है। देखें, ये जो तीनों कस्में हैं ना, आपस में रिलेट कर रही हैं, और इनका आपस में कनेक्शन है। चाँद का कनेक्शन रात से है, और फिर रात जब ख़त्म होती है तो इसका कनेक्शन रात से है, और सुबह का कनेक्शन भी रात से है कि रात के बाद ही सुबह आती है। और ये जो सुबह की कसम अल्लाह ने खाई है कि जब वो अंधेरे को चीरती हुई सुबह नमूदार होती है और वो अपने चेहरे को निकालती है बाहर चमकता हुआ, वो मंज़र भी बहुत खूबसूरत होता है। इस बात को वो लोग ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ सकेंगे कि जिन्होंने कभी खुले आसमान में खड़े होकर सूरज को नमूदार होते हुए देखा होगा, या चाँद को आहिस्ता आहिस्ता डूबते हुए कोई खूबसूरत सा मंज़र पहाड़ियों के पीछे छुपते हुए देखा होगा कि अब ये डूब रहा है चाँद और सूरज अब निकलेगा। वो जो टाइम होता है ना, वो बहुत पीसफुल भी होता है, बहुत खूबसूरत भी होता है, आँखों को सुकून देने वाला भी होता है। और अल्लाह ने उस खूबसूरत लम्हे की कसम खाई है कि कसम है मुझे। और ये तीनों चीज़ें जो हैं वो जिसकी कसम अल्लाह खा रहा है, अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह ने ही ने खल्क किया है। चाँद को भी अल्लाह खल्क करता है, रात का खालिक भी अल्लाह है, और ये जो सुबह निकल रही है इसका खालिक भी अल्लाह। यानी खुदावंद करीम अपने तीनों अहम मखलूक की कसम खाता है। और कसम खा के आयत नंबर 35 में अल्लाह फरमाता है इन्नहा लअहदिल कुबर, यानी कि वो क़यामत के हौलनाक हवादिस हैं, और ये अहम मसाइल हैं। यानी खुदा ने
یہ صاف لفظوں میں کہا کہ تم چاہے جتنا مذاق اڑا لو، تم چاہے جتنا انکار کر لو، مگر ان تینوں چیزوں کی قسم کی یہ قیامت کے بہت ہولناک حوادث ہیں اور بہت اہم مسئلے ہیں، چاہے وہ قیامت کے عذاب ہوں، چاہے وہ ملائکہ ہوں جو ہمیں اٹھا کے لے جائیں گے، جو ہماری روح قبض کریں گے، جو منکر نکیر قبر میں آئیں گے، یا جو سوال و جواب کریں گے، یا جو فرشتہ نقال آئیں گے ہمیں ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر کرنے کے لیے، وہ سارے کے سارے ملائکہ، وہ ہمارے کرامن کاتبین گواہی جو بنیں گے، گواہ جو بنیں گے، ہمارے اعمال کی گواہی دیں گے، وہ سب کچھ خدا کہہ رہا ہے کہ یہ بہت اہم مسئلہ ہے، اس کا تم جتنا مذاق اڑانا چاہتے ہو اڑا لو، مگر یاد رکھو کہ یہ حوادث، یہ ملائکہ، یہ قیامت کے عذاب سب بہت اہم ہیں اور یہ حق بھی ہیں، یعنی یہ ہو کر رہے گا، اس میں کسی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ آیت نمبر 36 میں اللہ نے کہا نذیر للبشر، اور تمام انسانوں کے لیے تنبیہ اور انذار ہے، یعنی یہ جو ہے سارے انسانوں کے لیے ایک طرح کی تاکید ہے، ایک طرح کی وارننگ ہے، اور ایک طرح سے تنبیہ اللہ یہ کر رہا ہے کہ یہ نہ کرو، یہ تم کرو گے تو تمہیں سخت عذاب میں مبتلا کیا جائے گا اور تمہیں بہت سختی سے حساب و کتاب بھی دینا پڑے گا، اور جب اللہ حساب و کتاب لے گا تو اس کے حساب و کتاب کا جو انداز ہے وہ شاید تمہیں بہت گراں گزرے گا، اس وقت تم نہ کوئی جواب دے سکو گے، نہ کوئی ایکسکیوز پیش کر سکو گے، نہ تم فرار اختیار کر سکو گے، کیونکہ چاروں طرف سے اللہ کے عذاب سے گھر چکے ہوگے۔ لہذا تنبیہ ہے تمہارے لیے، یہ تاکید ہے تمہارے لیے کہ اللہ کا مذاق نہ اڑاؤ، نہ اس کی کتاب کا مذاق اڑاؤ، نہ اس کے رسول کا مذاق اڑاؤ، اور نہ اس کا انکار کرو۔ اور خداوند کریم پھر آیت نمبر 37 میں فرماتا ہے لمن شاء منکم ان یتقدم او یتأخر، تم میں سے ان لوگوں کے لیے جو یہ چاہتے ہیں کہ آگے بڑھ جائیں اور پیچھے رہ جائیں، یعنی نیکیوں کی ہدایت کے لیے آگے بڑھ جائیں یا آگے نہ بڑھیں، یہ ان لوگوں کے لیے ہدایت ہے یا ان لوگوں کے لیے تنبیہ ہے کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ ہاں نیکی کر کے ہم آگے بڑھ جائیں، یا جو یہ چاہتے ہیں کہ ہاں نہیں ہم جہاں پہ ہم ٹھیک ہے، ہم اوکے، مطلب کچھ نہیں کرنا ہے، ہم جیسے ہیں ویسے ٹھیک ہے، ہمیں کوئی نیکی نہیں کرنی ہے، ہمیں کوئی اپنے آپ کو سدھارنا نہیں ہے، ہمیں اپنے آپ میں کوئی تبدیلی نہیں لانی ہے، تو ہم جیسے ہیں بس ویسے ٹھیک ہے، اور ہم نہ نیکیوں میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں اور نہ ہی کوئی نیکی کرنا چاہتا ہے۔ یعنی کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں جو بار بار اپنی نیکیوں کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، اور خدا یہ کہہ رہا ہے کہ اگر نیکیوں میں تم آگے بڑھنا چاہتے ہو تو پھر اس میں تاخیر مت کرو، اسے مؤخر مت کرو، فوراً نیکی انجام دو، کیونکہ جب نیکی تم انجام دو گے تو تمہارے لیے آخرت میں اور دنیا میں دونوں جہان میں کامیابی اللہ کی جانب سے لکھ دی جائے گی۔ لہٰذا خداوند کریم نے اپنی تمام باتوں کو بتاتے ہوئے، بیان کرتے ہوئے آگے جو اعمال کا تذکرہ کر رہا ہے کہ تم اگر نیکیاں کرنا چاہتے ہو یا تم نیکی نہیں بھی کرنا چاہتے ہو تو تم یاد رکھو کہ تمہارے درمیان دو گروپ بن جائے گا، ایک وہ جو نیکی کر رہے ہیں اور ایک جو نیکی نہیں کر رہے ہیں۔ تو جو نیکی نہیں کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے خداوند کریم نے آیت نمبر 38 میں کہا کل نفس بما کسبت رہینہ، ہر شخص اپنے اعمال کے لیے ایک قیدی ہے، ایک قیدی یعنی گروی ہے اپنے اعمال کا، یعنی خدا اس میں یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ انسان کے اوپر ہے نا، اس کے جو اعمال ہیں وہ قرض ہے، ایز اے قرض اس کے سر پر ہے، اگر وہ اپنے اعمال کو انجام دے دیتا ہے اسے رہائی مل جائے گی۔ مثال کے طور پہ ہم اپنی کسی چیز کو گروی رکھتے ہیں نا، تو وہ کسی چیز کو جہاں پر ہم نے گروی رکھا ہے اس کے پاس وہ قید ہوتی ہے، اس کے انڈر میں ہوتی ہے۔ اگر ہم نے جو اس سے لیا ہوا ہے جب تک ہم اس کو ریٹرن نہیں کرتے ہیں، ہم کو اس کو اگر آزاد کروانا ہوتا ہے تو کچھ دینا پڑتا ہے نا، تب جا کر وہ ہمیں واپس ملتی ہے۔ اسی طرح ہم انسان بھی اپنے اعمال کے گروی ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ جب تک تم اپنے اعمال انجام نہیں دو گے تب تک تم قید رہو گے، تب تک تم گروی رہو گے، جب تم اعمال انجام دے دو گے تو تم آزاد ہو جاؤ گے۔ صحیح ہے۔ اور ایک مقام پر یہ بھی کہا کہ اس آیت میں اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ تم ایک ملازمت میں ہو، یعنی ایک نوکری پر ہو، تم اسے انجام دو
और तुम आगे बढ़ जाओ। लेकिन वही अल्लाह का माना यही है कि तुम अपने तमाम अमाल के गिरवी हो, तुम कैदी हो। जब तक तुम अमाल अंजाम नहीं दोगे तुम्हें आगे नहीं बढ़ने दिया जाएगा, यानी जन्नत के दरवाजे तक तुम्हें पहुंचने नहीं दिया जाएगा। मगर खुदा कहता है कि वो लोग जिन्होंने अमाल अच्छे अंजाम दिए हैं, जो असहाब यमीन में से हैं, उनके साथ ऐसा नहीं होगा। आयत नंबर 39 में अल्लाह कहता है इल्ला असहाबल यमीन, कि वो कि जो असहाब यमीन है उनके साथ ऐसा नहीं होगा। वो अमाल के गिरवी नहीं है, वो कैदी नहीं है। उन्होंने क्योंकि नेक अमाल अंजाम दिया है, अमल साले अंजाम दिया, तभी तो असहाब यमीन बने ना। असहाब यमीन यानी वो अफराद जिनके नामाए अमाल उनके सीधे हाथ में दिए जाएंगे। तो दाएं हाथ में अमाल अगर मिल रहे हैं तो इसका मतलब उन्होंने नेकियां अंजाम दी, उन्होंने अमल साले अंजाम दिया है। लिहाजा खुदा कहता है कि जो अमल साले अंजाम दे चुके हैं उनके साथ ऐसा नहीं है कि वो अमाल के कैदी हैं। और उनके साथ तो एक ऑफ़र अल्लाह ने ये भी दे रखा है कि अगर वो असहाब यमीन में से हैं, उन्होंने अमाल साले अंजाम दिए हैं, तो उसके दरमियान अगर उनसे कोई ख़ता हो गई है, कोई गलती हो गई है, कोई भूल हो गई है और छोटे छोटे से गुनाह अगर उन्होंने अंजाम दे दिए तो अल्लाह उसे छुपा देगा और छुपा कर उनको जो है अजर कसीर इनायत करेगा। उनको परवरदिगार आलम क्योंकि असहाब यमीन में से शुमार कर चुका होगा, तो वो जो सज़ाएं हैं वो भी ख़त्म कर दी जाएंगी, छोटे गुनाहों को अल्लाह माफ़ कर देगा। इसीलिए इंसान कोशिश करे कि वो असहाब यमीन तक पहुंच जाए। असहाब यमीन तक जब इंसान पहुंच जाता है तो छोटे छोटे से गुनाह अल्लाह यूं ही छुपा देता है। अल्लाह गफूरुर रहीम है, अल्लाह करीम है। और फिर असहाब यमीन के लिए ये कहा गया है कि जो असहाब यमीन हैं वो कौन से लोग होंगे, और जो कैदी हैं अमाल के, जो अब जिनके अमाल गिरवी हैं, वो कौन लोग हैं। उसके लिए एक हदीस मिलती है इमाम बाकर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। मौला ने फरमाया हम और हमारे शिया असहाब यमीन में से हैं, यानी जिनके नाम अमाल सीधे हाथ में दिए जाएंगे वो हम हैं और हमारे शिया हैं। लेकिन जो हमसे दुश्मनी रखता है वो ऐसे अफराद में से हैं जो अपने अमाल के कैदी हैं। यानी आयत नंबर 38 में जिनका जिक्र किया जा रहा है वो अहले बैत के दुश्मनों का जिक्र है, और आयत नंबर 39 में जिसका जिक्र किया जा रहा है वो अहले बैत के दोस्त और ख़ुद अहले बैत है, यानी वो असहाब यमीन। कितनी खूबसूरत बात है, हम अहले बैत के दोस्त हैं। लेकिन इसमें मौला ने कहा कि हमारे शिया, और शिया जो है वो हकीकी होना चाहिए। अगर हकीकी शिया हैं तो हम भी असहाब यमीन में शुमार हो जाएंगे। और फिर उसके बाद असहाब यमीन और जो जहन्नम वाले हैं जिनको जहन्नम में डाला गया है, उनकी आपस में जो गुफ्तगू होगी रोज़े महशर, उस गुफ्तगू को अल्लाह पेश करता है कि एक जानिब असहाब यमीन खड़े होंगे, एक जानिब वो खड़े होंगे जिनके बारे में ये फैसला हो गया कि ये जहन्नमी है और वो अजाब में गिरफ्तार होंगे। तो फिर असहाब यमीन है ना, उनसे कुछ सवालात करेंगे, उनसे कुछ बात करेंगे। और उनका सवाल किस तरह से होगा, आयत नंबर 40 में अल्लाह कहता है फ़ी जन्नातिन यतसाअलून, यानी वो असहाब यमीन वो जन्नत के बागात में होंगे और वो सवाल करेंगे। असहाब यमीन जो है वो जहन्नमियों से जन्नत के बाग में रहकर सवाल करने वाले हैं। और क्या सवाल करेंगे, किससे सवाल करेंगे, आगे आयत में कहा गया मा सलककुम फी सक़र, नहीं, आयत नंबर 41 में कहा अनिल मुजरमीन, के ये आयत नंबर 41 में खुदा कह रहा है कि असहाब यमीन जो सवाल करेंगे वो मुजरिमों से करेंगे, जो मुजरिम होंगे उनसे सवाल किया जाएगा। और मुजरिमों से सवाल करने का उनका जो अंदाज होगा वो इस तरह से होगा कि आयत नंबर 42 में कहा जाएगा मा सलककुम फी सक़र, कि तुम्हें दोज़ख में किस चीज़ ने डाल दिया है, तुम दोज़ख तक कैसे पहुंच गए हो। यानी आयत नंबर 40 में ये बताया गया कि असहाब यमीन सवाल करेंगे, 41 में ये बताया गया कि वो मुजरिमों से सवाल करेंगे, 42 में ये बताया गया कि उनका सवाल ये होगा कि आखिर किस चीज़ की वजह से तुम जहन्नम में डाले गए हो। अब जो उनका जवाब आ रहा है उसे गौर से सुनना, और उसको सुनने के बाद हम ये समझ लें कि जिस वजह से वो जहन्नम में गए हैं हमें वो काम अंजाम नहीं देना
ہے. ٹھیک ہے. تو یہ آگے کی جو آیت نمبر 43 سے شروع ہو رہی ہے یہ بہت اہم آیت ہے. انہوں نے 4 کام بتائے ہیں کہ جو 4 کام انہوں نے کیے جس کی وجہ سے ان کو جہنم میں ڈالا گیا. سب سے پہلا آیت نمبر 43 میں وہ کہتے ہیں، انہوں نے جواب دیا مجرم نے کہ قالو، انہوں نے کہا لم نکو من المصلین، کہ وہ کہیں گے کہ ہمیں جہنم میں اس لیے ڈالا گیا ہے کیونکہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. یعنی سب سے پہلی وجہ جہنم میں جانے کی کیا ہے کہ نماز نہیں پڑھا. اللہ، ظاہر سی بات ہے جس نے نماز نہیں پڑھا وہ برائیوں سے نہیں رک سکا، کیونکہ پروردگار عالم نے قرآن مجید میں صاف لفظوں میں یہ بیان کیا ہے. غالباً سورہ عنکبوت کی آیت ہے جس میں پروردگار عالم نے کہا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز تمہاری جو ہے وہ تم کو فحش باتوں سے اور منکرات سے روکتی ہے. اگر ہم نے نماز ہی نہیں پڑھی ہے تو پھر ہم برائیوں سے کیسے رک سکتے ہیں نا. اور اگر نماز پڑھنے کے باوجود بھی ہم برائی کر رہے ہیں تب بھی ہم گھاٹے میں، تب بھی ہم فائدے میں نہیں ہیں. ایک بہت خوبصورت روایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ساتھیوں سے فرمائی، اور کہتے ہیں کہ اگر کسی انسان کا گھر ایسے جگہ پر ہو کہ جس کے باہر ایک بہت صاف اور شفاف نہر جاری ہو، بہت خوبصورت ایک نہر چل رہی ہو، اور وہ انسان جو ہے وہ 5 ٹائم اپنے گھر سے نکلے اور اس نہر میں اپنا نہائے، غسل کرے، تو کیا اس کے بدن پر کسی طرح کی کوئی گندگی، میل باقی رہ سکے گی؟ لوگوں نے جواب دیا یا رسول اللہ نہیں، ایسا تو نہیں ہوگا. وہ 5 بار اگر اس نہر میں اپنے آپ کو لے جا کے غسل کر رہا ہے تو پھر بالکل بھی اس کے بدن پر کوئی گندگی نہیں رہے گی، کوئی میل نہیں رہے گی. تو نبی نے مسکرا کر جواب دیا نماز ایک ایسی ہی پاک و پاکیزہ نہر ہے کہ جب کوئی انسان اس میں غوطہ لگاتا ہے، جب 5 بار اللہ کی بارگاہ میں وہ حاضر ہوتا ہے اس نہر میں، تو پھر کوئی برائی، کوئی عیب، کوئی گناہ اس کا باقی نہیں رہ جاتا. یعنی کتنی اہم چیز ہے جس کو انسان نے چھوڑ دیا ہے. اور اگر اس کو چھوڑ دیا ہے تو پھر جہنمی جواب دے رہے ہیں کہ ہمیں جو آج سزا ملی ہے اس کی سب سے بڑی وجہ ہمارا نماز کا نہ پڑھنا ہے. اس کے بعد دوسری وجہ وہ لوگ بتاتے ہیں کہ آیت نمبر 44 میں وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ، اور کیا کہا کہ ہم نے مسکینوں کو کھانا نہیں کھلایا. یعنی ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. یہاں دیکھیں یہ علماء یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کو مسکینوں کو کھانا نہ کھلانے پر جہنم ملا ہے، وہ جہنم میں گئے ہیں، تو اس کا مطلب یہاں پر واجب صدقہ اور واجب خمس اور واجب زکوٰۃ کی بات ہو رہی ہے. کیونکہ لوگوں کو کھانا کھلانا ایک مستحب عمل ہے، واجب عمل تو نہیں ہے. تو مستحب کو چھوڑنے پر جہنم میں تو نہیں ڈالا جائے گا، واجب کو چھوڑنے پر جہنم میں ڈالا جائے گا. اسی لیے اگر وہ جہنم میں گئے ہیں مسکینوں کو کھانا نہ کھلانے پر، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے خمس نہیں دیا، انہوں نے زکوٰۃ نہیں ادا کی، انہوں نے فطرہ ادا نہیں کیا. اگر کسی نے یہ کام انجام دیا ہے اور جس کی وجہ سے مسکین تک اس کا حق نہیں پہنچا ہے، تو وہ یہ جان لے کہ جہنم اس کا انتظار کر رہی ہے. کتنا سخت مرحلہ ہے یہ خمس اور زکوٰۃ اور فطرے کا، جس کو انسان بہت آسان لیتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ ساری چیزیں جو اللہ ہمیں دے رہا ہے اس پہ صرف ہمارا حق ہے. ایسا نہیں ہے. اللہ جو کچھ بھی ہمیں دیتا ہے اس میں غربا، مسکین، مفلس، احتیاج مند کا حصہ ہوتا ہے. امیر المومنین نے بہت خوبصورت جملہ عرض کیا تھا. مولا فرماتے ہیں کہ اللہ نے تمہیں جتنی دولت دی ہے وہ تمام دولت تمہاری اکیلے کی نہیں ہے، اس میں دوسروں کا حق ہے. اگر تمام دولت مند دوسروں کا حق جو اس کی دولت میں ہے اسے ادا کر دے تو زمین پر کوئی غریب ہی نہیں رہے گا. لیکن ہم نے اور آپ نے یا جو بھی دولت مند انسان ہے اس نے حق ادا نہیں کیا. یہ بھی یاد رکھیں کہ خمس صرف دولت مند پر نہیں ہے، ہم جیسے غریب جتنے بھی لوگ ہیں، جو درمیانی لوگ ہیں، جو مڈل کلاس لوگ ہیں، ان پر بھی خمس واجب ہے. خمس آخری سال کی بچت جو کچھ بھی آپ کے پاس بچ جاتا ہے اس کو خمس دینا ہی ہے. اور اگر وہ نہیں دے رہا ہے تو وہ جان لے کہ وہ واجب کام سے اپنے آپ کو پیچھے رکھ رہا ہے، تو اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بھی جہنم میں ڈالے جائیں گے. یعنی دوسرا کام انہوں نے واجب صدقہ نہیں دیا. تیسرا کام آیت نمبر 45 میں وَكُنَّا
नखूज़ मअल खाइज़ीन, यानी और हमेशा अहले बातिल के हम नशीन और हम सदा रहते थे। तीसरा काम उन्होंने क्या किया, वो कह रहे हैं कि हम हमेशा बातिल के साथ रहते थे, बिदअतों के साथ रहते थे, हमने हक का साथ नहीं दिया, हक जानते हुए भी हमने हक को अकेला छोड़ा और बातिल की आवाज़ में आवाज़ मिलाकर बातिल का प्रोपगंडा किया, हमने बातिल को अयां किया, बातिल को आम किया, बातिल के चर्चे किए, उसका साथ दिया, माल से, जान से, सेहत से, जो कुछ भी हम बातिल के साथ कर सकते थे हम कर रहे थे। हाँ, बहुत सख्त मराहिल से हम गुजर रहे हैं इस दौर में, और ये वो दौर है कि जहाँ हक और बातिल को एक जगह पर लाके खड़ा कर दिया गया है। हम इस बात को समझ लें कि अगर हम हक का साथ देना चाहते हैं तो पहले ही स्टेज पर हमें ये समझना पड़ेगा कि हक क्या है और बातिल क्या है। जब तक हम हक और बातिल में फ़र्क नहीं समझ पाएंगे तब तक हम हक और बातिल को अलग करके हक का साथ नहीं दे सकते, बातिल से मुंह नहीं फेर सकते। लिहाजा हम बहुत ज़्यादा इस पर काम करें कि हम हक और बातिल को जानें, समझें और फिर बातिल का साथ छोड़कर हक का साथ देने के लिए अपने आप को तैयार करें। क्योंकि जहन्नमी ये कह रहे हैं कि हमने क्योंकि बातिल का साथ दिया था, बिदअतों का साथ दिया था, जो दीन नहीं था उसे भी दीन बना दिया, जो अल्लाह का हुक्म नहीं था उसे भी अल्लाह का हुक्म बनाकर पेश कर दिया, सारी चीज़ें दीन में मिलाते चले गए और उसे दीन बनाते चले गए। अपनी बनाई हुई रस्म व रवाज को भी हमने दीन का हिस्सा समझ लिया और उसे आगे बढ़ाते रहे खूब। लिहाजा खुदा कहता है ऐसे लोगों को जहन्नम में डाल दिया जाएगा जिन्होंने बातिल का साथ दिया है और बातिल की सदा से सदा मिलाई है। और उसके बाद वो चौथा काम बताते हैं कि उन्होंने क्या किया। आयत नंबर 46 में उन्होंने कहा वकुन्ना नुकज़्ज़िबु बियौमिद्दीन, और हमने क्या किया, रोज़े जज़ा का इनकार किया, यानी आखिरत का इनकार, हमने क़यामत का इनकार। ज़ाहिर है कि जब एक इंसान क़यामत को ही भुला दे और क़यामत का इनकार कर दे कि कोई क़यामत नहीं है, कुछ भी नहीं है, कोई हिसाब व किताब नहीं है, ज़ाहिर सी बात है जब इंसान ये समझ लेगा कि कोई हिसाब व किताब नहीं है, बुराई करने पर कोई सज़ा नहीं मिलेगी और नेकी करने पर कोई जज़ा नहीं मिलेगी, नेक भी एक वैसा ही है जैसा बुरा है, यानी नेक इंसान को और बुरे इंसान को अगर वो एक जैसा समझ ले और एक ही स्टेज पे लाके खड़ा कर दे कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता इंसान अच्छा करे या बुरा करे, इसलिए कि इसका कोई जवाब नहीं देना है, तो फिर उसको क्या फ़र्क पड़ेगा कि वो अच्छाई करता है या बुराई करता है। जब उसने क़यामत को ही बुला दिया है, अल्लाह के सामने खड़ा ही नहीं होना है, कोई हिसाब देना ही नहीं है, अल्लाह के सामने जाकर अपने अमाल का हिसाब व किताब ही नहीं देना है, किसी को जवाब ही नहीं देना है, कोई सवाल पूछा ही नहीं जाएगा हमने क्या किया क्या नहीं किया, तो फिर जाहिर सी बात है इंसान कुछ भी करे, जैसा जी चाहे वैसा अमल अंजाम दे, है ना। वो याद आता है वो बहुत खूबसूरत मौला का जुमला, जब मौला अली के पास किसी ने आकर कहा था क्या फ़ायदा है मौला, आप इतनी मेहनत करते हैं, इतना काम करते हैं, इतनी नेकियां करते हैं, क्या फ़ायदा है, देखो मैं कितने गुनाह करता हूँ, सुकून से जीता हूँ, ऐश करता हूँ, अपनी ऐश की ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, और आप इतनी नेकियां करने के बाद भी बाग में काम करना पड़ता है, आपको खाक नशीन होना पड़ता है, आपको लोगों के तंज सुनने पड़ते हैं, ताने सुनने पड़ते हैं, मैं देखिए ऐश के साथ ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, कोई हिसाब व किताब नहीं है, कोई क़यामत नहीं है, कुछ नहीं होगा, कोई रोज़े जज़ा नहीं है, आराम से जिए आप। मौला मुस्कुराए, मुस्कुरा के कहते हैं कि ठीक है एक लम्हे के लिए मैं ये तसव्वुर कर लेता हूँ कि रोज़े जज़ा नहीं है, तो तू बता कि तेरा और मेरा क्या बनेगा। कहा अगर रोज़े जज़ा नहीं है तो मैं भी एक जैसा, आप भी एक जैसे, जैसे मैं वैसे आप, ना मुझे कोई सज़ा मिलेगी ना आपको कोई जज़ा मिलेगी। मौला ने फरमाया कि अब एक लम्हे के लिए तू ये तसव्वुर कर ले कि रोज़े जज़ा है, तब क्या होगा। हाँ, अब ये डरा और डर कर कहता है मौला अगर ऐसा है कि रोज़े जज़ा है तो मैं तो घाटे ही में हूँ, हर तरफ से मैं नुकसान में हूँ और आप फ़ायदे में होंगे, आप कमाल पर होंगे,
آپ بلندی پر ہوں گے، آپ کے درجات بلند ہوں گے، آپ اللہ کے بہترین بندوں میں شمار کیے جائیں گے، آپ کو جنت ملے گی اور مجھے جہنم میں ڈالا جائے گا۔ بس مولا یہ کہہ کر خاموش ہوئے۔ اسے شرمندگی ہوئی اور شرمندہ ہو کر مولا سے کہتا ہے، مولا نہیں، آج سے میں روز جزا کا یقین رکھوں گا، میں مانوں گا کہ روز جزا ہے اور اپنے گناہوں کو چھوڑ دوں گا۔ یعنی انسان بس یہ سمجھ لینا کہ روز جزا ہے، وہ اپنے آپ کو سدھار لے گا، لیکن جس کو فکر ہی نہیں ہے کہ کوئی قیامت ہے، کوئی محشر ہے، کوئی قبر ہے، وہ کبھی اپنے آپ کو سدھار نہیں سکتا۔ اور اسی لیے جہنمی بھی یہ جواب دیتے ہیں کہ ہم نے روز جزا کا انکار کیا۔ کب تک کیا؟ آیت نمبر 47 میں، حتی آتینا الیقین، جب تک ہمیں یقین نہیں آ گیا، جب تک ہمیں موت نہیں آ گئی۔ یعنی یقین نہیں آ گیا، یعنی جس وقت وہ موت کے مرحلے پر تھے اور موت کی سختیوں کو انہوں نے دیکھا، قبر میں گئے، قبر کی سختیوں کو دیکھا، برزخ کی سختیوں کو دیکھا، تو جہنمی جنتیوں سے یہ کہیں گے کہ جب تک ہم نے موت کی سختیوں کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ لیا، جب تک ہم نے قبر کی سختیوں کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ لیا، جب تک موت نے ہمیں آ کر دبوچ نہیں لیا، تب تک ہم روز جزا کا انکار کرتے رہے۔ اور جب ہم نے سب اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، برزخ دیکھ لی، موت دیکھ لی، تو پھر ہمیں یقین ہو گیا، مگر اس کے بعد کوئی فائدہ پہنچنے والا نہیں ہے۔ ایک بار ہم اس دنیا سے چلے گئے، ہم مر گئے اور بے دین ہو کر مرے، بے ایمان ہم مرے، تو پھر مرنے کے بعد ہمیں بخشش کا کوئی راستہ ملنے والا نہیں ہے۔ یہ جہنمی بتا رہے ہیں کہ یہ 4 کام ہم نے کیا جس کی وجہ سے آج ہم جہنم میں ہیں، اور جہنم میں ہمیں اس طرح سے تکلیف اور آزار اور مصیبت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اور پھر اللہ کہتا ہے کہ آیت نمبر 48 میں خداوند کریم نے خوبصورت بات کہا کہ فما تنفعهم شفاعت الشافعین، لہٰذا شفاعت کرنے والوں کی شفاعت بھی ان کے لیے سود مند نہیں ہے۔ جنہوں نے انکار کیا، ان 4 چیزوں کو انجام دیا، روز جزا کا انکار کیا، اور اب وہ جہنم میں چلے گئے، تو پھر اس مرحلے پر شفاعت کرنے والے بھی ان کی شفاعت کرنے والے نہیں ہیں۔ یعنی شفاعت بھی ان کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگی۔ شفاعت کرنے والوں کو اجازت ہی نہیں ملے گی کہ ایسے لوگوں کی شفاعت کرے، کیونکہ شفاعت کے لیے بھی اجازت کی ضرورت ہوگی۔ اللہ اجازت دے گا شفاعت کرنے والوں کو، تب جا کر شفاعت ہوگی۔ اب کون کون لوگ ہیں جو شفاعت کریں گے، کون سے گروپ ہیں جو شفاعت کریں گے، کیسے ان کو شفاعت کا اختیار دیا جائے گا، وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ پارٹ میں ایکسپلین کریں گے۔ آپ ضرور سنیے گا، بہت انٹرسٹنگ ہے وہ کہ اللہ نے کس کو شفاعت کا پاور دیا ہوا ہے، اور وہاں کون کون سے لوگ اپنے عزیز کو، اپنے اقارب کو، رشتہ دار کو شفاعت کے ذریعے سے بچا سکیں گے۔ مگر یہاں اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ جنہوں نے یہ 4 کام کیے ہیں اور ان کو جہنم میں ڈالا گیا ہے، تو ان کے لیے کسی کی شفاعت بھی کام آنے والی نہیں ہے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو ایسے کاموں سے دور رکھے کہ جن کے ذریعے سے انسان جہنم میں ابدی یعنی ہمیشہ کے لیے چلا جاتا ہے، ابدی طور پر چلا جاتا ہے، اسے ڈال دیا جاتا ہے، اور اس کی شفاعت نہیں ہو سکے گی، اس کو جہنم سے نجات نہیں مل سکے گی۔ ہم ان 4 چیزوں کو یاد رکھیں: نماز، خمس اور زکوٰۃ یعنی واجب صدقہ، حق اور روز جزا، یعنی یہ 4 چیزیں اپنے ساتھ رکھیں۔ جو 4 چیزیں انہوں نے چھوڑ دی تھی، ان 4 چیزوں کو اگر ہم نے اپنے ساتھ رکھ لیا ہے، انشاءاللہ اللہ ہمیں کامیاب کرے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجهم۔ سورہ فاتحہ، سورہ اخلاص اور درس قرآن مجید کا نذرانہ 4 معصومین، 5 تن پاک، تمام علماء، تمام شہداء
اور پنجتن پاک شہیدان کربلا، سیران کربلا و یتیمان کربلا کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ کرتے ہیں، اور اس کے طفیل میں جو بھی ثواب ہو جملہ مرحوم مومنین والمؤمنات، تمام علماء، تمام شہداء، تمام مجتہدین کی ارواح کو بخش دے، خصوصاً جو لوگ ہمیں سنتے ہیں ان کے تمام مرحومین، اور جن کی جانب سے یہ کلاس آرگنائز کی جاتی ہے ان کے تمام مرحومین کی ارواح کو بخش دے۔ خداوند کریم واسطہ اہل بیت علیہ السلام کا مرحومین کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، مرحومین کے درجات کو بلند فرما، مرحومین کو جوار حسین میں جگہ عنایت فرما۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔